मकबूजा कश्मीर की कशीदा सूरतेहाल और लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय चालाकगेजी। पाकिस्तान की दरख्वास्त पर अक्वामे मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का 6 माह में दूसरा इजलास। अमन ऑपरेशंस और सियासी अमूर के महकमों ने सलामती काउंसिल को ब्रीफिंग दी। اجلاس پاکستان کی درخواست پر بلایا گیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے گزشتہ برس دسمبر میں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس کو خط لکھ کر کشمیر کی صورتحال پر توجہ دلائی۔ ذرائع کے مطابق کشمیر کی صورتحال پر سلامتی کونسل کا اجلاس بلانے میں چین نے قریبی کردار ادا کیا۔ اجلاس میں اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر ایک بار پھر غور کیا۔ اس دوران امن آپریشنز اور سیاسی امور کے محکموں نے سلامتی کونسل کو بریفنگ دی۔ بریفنگ کے بعد کونسل کے ممبران کے درمیان صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا، جس پہ کونسل کے تمام 15 ممبران نے اس مباحثے میں حصہ لیا۔ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر گزشتہ 6 ماہ کے دوران دوسری مرتبہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس ہے۔ اس سے قبل گزشتہ برس اگست میں تقریباً 50 برس بعد مقبوضہ کشمیر کی سنگین صورتحال پر سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس طلب کیا گیا تھا، جس میں مقبوضہ وادی میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر تبادلہ خیال کیا گیا تھا۔ مقبوضہ کشمیر میں مودی سرکار نے اگست 2019 میں کرفیو نافذ کرتے ہوئے سابق وزرائے اعلیٰ اور شری نگر کے میئر سمیت مقامی سیاسی قیادت کو گرفتار کر لیا تھا، اور بین الاقوامی میڈیا کے مطابق بھارتی فورسز کی جانب سے گرفتار افراد کو تشدد کا نشانہ بھی بنایا گیا۔ پاکستان کی جانب سے بھی بھارتی اقدامات پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے مودی سرکار سے کشمیریوں کو حق خود ارادیت دینے کا مطالبہ کیا گیا۔